अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फ़ाहद हमदानी। आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहते हैं। ताकत जब अपने अरूज पर पहुंचती है तो फिर उसके ज़वाल का वक्त भी शुरू हो जाता है। पाकिस्तान से रिलेटेड ये बात की जा रही है आजकल ही। ये काफ़ी पुराना जुमला है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे सहाफ़ी इसको दोहराते हुए नज़र आ रहे हैं। हम बात करते हैं जनाब वाला, कल जो कुछ हुआ सवात में, उससे पहले मर्दान में कुछ हुआ, और यह है कि आज केपी असम्बली में क्या कुछ हुआ है। सुहेल खान अफरीदी के बारे में हम बात कर रहे हैं, फेडरलिज़म की हम बात कर रहे हैं, जो हमारे मुल्क के अंदर सूबों और विफाक के दरमियान जो ताल्लुक़ है, और यह है कि हमारे इदारों का जो ताल्लुक़ है इन तीनों मामलात को लेकर, उसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। आपने देखा है कि कल सवात में जो कुछ हुआ, सवात में बिल्कुल आपने देखा है कि वहाँ पर जो जमे गफ़ीर था, जिस तरीके से लोग वहाँ पर निकले, उससे पहले आपने सवात में देखा है, मर्दान में तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था जिस तरीके से इमरान खान साहब बाहर निकले हुए हों, और इतना ज़्यादा वहाँ पर जमे गफ़ीर। अच्छा, वहाँ पर तो जो कुछ ऐलानात किए गए, सवात में तो कुछ और ही ऐलानात किए गए थे। सवात में तो बिल्कुल सुहेल अफरीदी ने खुल के बताया कि विफाक ने मेरे खिलाफ हर हरबा अपना लिया है जनाब। मुझे इन्होंने स्मगलर भी कहा है, उसके बाद मुझे इन्होंने जनाब दहशतगर्द कहा है, उसके बाद मुझे इन्होंने दहशतगर्दों का सपोर्टर कहा है, उसके अलावा जनाब इन्होंने मुझे गवर्नर राज के ज़रिए मुझे हटाने की कोशिश की है। हर हरबा इनका जब नाकाम हुआ है तो उसके बाद जनाब इन्होंने मुझे अब कत्ल करने की ठान ली है। अब से तकरीबन 3 दिन पहले हमने एक व्लॉग किया था, उसमें हमने बाकायदा तौर पर यह खबर आपके सामने रखी थी कि क्या अनकरीब सुहेल अफरीदी को कत्ल कर दिया जाएगा। हमारी अब न्यूज़ आप जाकर देख भी सकते हैं हमारे उसमें प्ले लिस्ट में। अब यह है कि बाकायदा तौर पर सुहेल अफरीदी ने कल क्लियर कर दिया था कि मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, अनकरीब ऐसा होने वाला है। अल्लाह ना करे किसी के साथ भी ऐसा ना हो, हम किसी के बारे में भी हम नहीं सोच भी नहीं सकते। अच्छा, आगे जनाब आज क्या कुछ हुआ है। आज केपी असम्बली में बिल्कुल वही सीन सामने हमारे आया है। केपी असम्बली में तो अच्छा देखें, एक आम गुफ्तगू होती है, एक केपी असम्बली की किसी भी असम्बली किसी फ्लोर पे ऊपर जो गुफ्तगू होती है, मतलब हम आपके सामने नॉर्मल हम अगर कोई गपशप लगा रहे हैं तो उसका कोई उसकी पूछ कुछ नहीं है। लेकिन अगर हम कैमरे के सामने, अगर मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ तो मैं इस चीज़ का जवाब दे हूँ, क्यों, ये एक रिकॉर्ड का हिस्सा है। केपी असम्बली के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर सुहेल अफरीदी ने जो आज गुफ्तगू की है वादी तीरा के बारे में, उसके अलावा और जो कुछ वहाँ पर बिल पास किए गए हैं उसके ऊपर हम रोशनी डालते हैं। उसमें जनाब सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा था कि ये जो वादी तीरा के रिलेटेड जो प्रेस रिलीज़ जारी की गई है हुकूमत की तरफ से, कि वहाँ पर से वहाँ जो इनखला हुआ है वहाँ से लोगों का, ये केपी असम्बली की तरफ से केपी के गवर्नमेंट की तरफ से हुआ है, वो जबरी इनखला नहीं है। उन्होंने कहा, अब सवात के जलसे में उन्होंने कल भी एक वार्निंग जारी की थी। उन्होंने कहा 48 घंटों के अंदर अंदर अगर आपने जनाब ये नोटिफिकेशन वापस ना लिया और आपने माफ़ी ना मांगी तो फिर मैं एक जिरगा बुलाने लगा हूँ। जिरगा वो फैसला करेगा, जिरगे में हम ये फैसला करेंगे कि जनाब ये जो जबरी इनखला है ये किस की तरफ से हुआ है। वैसे भाई थोड़ी देर के लिए आप सोचें, आप इतनी सख्त सर्दियों में आपके बच्चे, बूढ़े, जवान, बर्फ़बारी के मौसम में, खुले जनाब मौसम में, खुले आसमान तले, अब वो नॉर्मल सी गाड़ियों में और इस तरीके से बस जो कुछ उनका बचा खुचा जो उनका सामान है उसको लेकर घर को कौन छोड़ता है। हम इस स्टूडियो में बैठे हुए हैं, इस घर में बैठे हुए हैं, फर्निश्ड घर है, बहुत अच्छा घर है, आप स्टूडियो की क्वालिटी से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। मैं इसको भी छोड़ने की ज़रूरत नहीं कर सकता भाई, मुझे पता है इसको छोड़ना, इसको किसी और जगह शिफ्ट करना बहुत बड़ा मसला है, बहुत बड़ा मसला है, बहुत ज़्यादा टाइम की ज़रूरत है, वसाइल की ज़रूरत है। वो लोग कैसे वॉलंटरीली अपने घर बार को वो छोड़कर वहाँ से निकले हैं, ये कैसे हो सकता है। अब ये है कि सुहेल अफरीदी ने कहा कि 24 घंटे गुजर चुके हैं और 24 घंटे बाकी हैं। अगर ये प्रेस रिलीज़ जो विफाक की तरफ से जनाब पास की गई है, अगर इसको वापस ना लिया गया तो मैं अवाम में जाऊँगा, फिर अवाम फैसला करेगी। मतलब उन्होंने कहा कि मैं जिरगा बुलाने का फैसला हमने कर लिया है। और उसके अलावा उन्होंने कहा कि ये जो 24 रुकनी कमेटी थी ये उसका डेथ वारंट है, इनके पास अभी भी 24 घंटे हैं। ये जो 24 रुकनी जो कमेटी बनाई गई थी जिन्होंने ये फैसला किया था और जिनके एवज जनाब ये बातें सामने आई थी कि ये जो इनखला है ये केपी के गवर्नमेंट के थी, इसके ज़िम्मेदार है, विफाक ज़िम्मेदार नहीं है, या फिर फ़ौज ज़िम्मेदार नहीं है, इदारे ज़िम्मेदार नहीं हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि ये उसी वक्त ही जनाब ये अपना इनका बचाव हो सकता है अगर ये वीडियो बना के अपना जनाब जो इनकी स्टेटमेंट है और माफ़ी मांगे और एक जो उनका रुकन है और अपने आप को जनाब इससे पीछे कर दे, ये प्रेस रिलीज़ है या जो भी इनके पहले इनकी जो कमेटी बनाई गई थी। अच्छा, उसके बाद उन्होंने कहा कि अब से विफाक हुकूमत से जो बात होगी वो तहरीरी तौर पर होगी, IGFC और कोर कमांडर किसी जिरगे में नहीं बैठेंगे।
انہوں نے مزید کہا کہ ہمارے اداروں کو ملک کی اور اپنے لوگوں کی کوئی فکر نہیں ہے، یہ مجھے ڈرانے کے لیے ہی انہوں نے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے، اور مجھے گرانے کے لیے انہوں نے میرے لوگوں کو ہی میرے خلاف کر دیا ہے۔ لیکن انہوں نے یہ بھی اس کے ساتھ کہا کہ انہوں نے کہا کہ مجھے انہوں نے گرانے کے لیے یہ جو وادی تیرہ سے جبری انخلا کیا ہے، اس انخلا کے دوران ہی میں وادی تیرہ گیا اور وہاں لوگوں کے ساتھ بیٹھا اور لوگوں نے مجھے محبت دی ہے۔ اگر میں نے ہی ان کو نکالا ہوتا تو لوگ مجھے کیسے محبت دیتے، لوگ تو میری گریبان پکڑ لیتے۔ یہ سہیل افریدی نے آج اسمبلی کے فلور پر کہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کوئی مجھے میرے موقف سے ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹا سکتا ہے۔ یہ جناب والا انہوں نے کل آج کے تقریباً پہلے ٹائم یہ جناب وہاں پر اسمبلی کا اجلاس ہوا ہے، وہاں نے یہ سارا کچھ اظہار خیال کیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ جناب ایمان مزاری صاحبہ کے بارے میں ایک بڑی افسوسناک خبر ہم آپ کے سامنے رکھنے لگے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ ایمان مزاری صاحبہ کی جو مدر ان لا ہیں، جو ان کی ساس ہیں، انہوں نے آج انکشاف کیا ہے کہ وہ شی واز ایکسپیکٹنگ، مطلب وہ حاملہ تھیں، اور ان کو جس طریقے سے پکڑا گیا ہے، ان کو ایک ظالمانہ طریقے سے ان کو گاڑی سے نکال کر ان کے شلوار کو ان کے نیفے سے پکڑ کر، وہ بھی مرد پولیس اہلکاروں نے ان کو جناب دوسری پولیس وین میں ان کو ڈالا ہے اور ان کو گردن سے پکڑا ہے۔ ایک عورت ہے، عورت کی تکریم اپنی جگہ پہ، آپ کے معاملات ہیں ان کو اپنی جگہ پہ رکھیں، لیکن خواتین، کم سے کم خواتین پولیس اہلکاروں کو آنا چاہیے تھا ان کو گرفتار کرنے کے لیے۔ یہ ایک افسوسناک خبر ہمارے سامنے آئی ہے۔ ہم نے سوچا کہ ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں کہ وہ حاملہ تھیں، اسی وجہ سے وہ جناب ان کی جو مذمت کی جا رہی ہے کافی زیادہ کہ اس طریقے سے انہیں گرفتار نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آگے جناب یہ ہے کہ کے پی اسمبلی میں ایک قرارداد منظور کی گئی ہے، بڑی مذمتی قرارداد تھی۔ اس میں یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو فلسطین کے متعلق پیس آف بورڈ ہے، ٹرمپ پلان ہے، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ ہم آج بھی قائد اعظم محمد علی جناح کا جو سلوگن تھا، جو اسرائیل کے متعلق جو ان کی پالیسی تھی، ہم آج بھی اسی کے اوپر کاربند ہیں۔ عمران خان کو ساری زندگی یہ لوگ یہودی ایجنٹ کہتے رہے، آج وہ خود وہاں پر جا کر بیٹھ گئے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ یہ جو پلان لے کر سامنے آیا ہے، اب وہ تو اس کا داماد ہی جو اس کا یہودی ہے وہ اسی پلان کا حصہ ہے۔ اس کو جناب پہلے اگر 3 نام ہیں، اسٹیو وٹکاف ہے، ڈونلڈ ٹرمپ ہے اور وہ جو کمانڈر جیفری ہے، وہ جناب اس کا حصہ ہیں۔ تو آپ کو کیا اچھا، اس سے پہلے آپ تھوڑی دیر کے لیے یہ دیکھیں کہ کچھ عرصہ پہلے ہی آپ عمران خان کا نام آپ میڈیا کے اوپر نہیں لے سکتے، لیکن اسرائیل کے اندر جو اسرائیل کی جو پارلیمنٹ ہے، اس کی جو پروسیڈنگ ہے، اس کی کارروائی آپ کے نیشنل میڈیا کے اوپر چلتی رہی ہے، لائیو چلی ہے جناب والا۔ اس کے اوپر اور کیا ہم بات کر سکتے ہیں؟ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم بالکل بھی فلسطین کے ساتھ ہیں، ہماری وہی پالیسی ہے، لیکن ہم یہ جو بارگن کی گئی ہے ہماری گورنمنٹ کی طرف سے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، پرزور اس کی مذمت کرتے ہیں، ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے تو بالکل پرسوں یہ بھی کہہ دیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو گند ہے، یہ جو ضلالت ہے، یہ شہباز شریف اور نواز شریف اپنے سر لیں، ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں، ہم ان پالیسیز کا حصہ بالکل بھی نہیں ہیں۔ انہوں نے بالکل اپنے آپ کو سائڈ لائن کر لیا تھا۔ آگے جناب ایک اور خبر سامنے آئی ہے، تحریک آئینی تحفظ پاکستان کا جو وفد ہے، محمود خان اچکزئی صاحب تھے، بیرسٹر گوہر تھے، مصطفیٰ نواز کھوکھر تھے، اس کے علاوہ باقی بھی عمائدین تھے، وہ وہاں پر پہنچے۔ ایمان مزاری صاحبہ کی والدہ سے ان کے گھر وہاں پر نے ملاقات کی ہے، اور بعد میں جناب ان کی مذمت بھی کی ہے وہاں پہ، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ابھی اچھا، بعد میں وہ وہاں سے گھر سے جیسے ہی باہر نکلے تو میڈیا سے گفتگو کی ہے محمود خان اچکزئی صاحب نے۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو ابھی آغاز ہے، بہت کچھ ہونا ابھی باقی ہے، 8 فروری والا جو معاملہ ہے ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹنے والے، اور حکومت جو ہے کچھ بھی ہو جائے ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ہمارے ساتھ جو بھی معاملات چلانے ہیں، بالکل حکومت تو بالکل بھی چلانے کو تیار بھی نہیں ہے۔ ہم نے آخر میں جناب یہ جو جملہ ہم نے شروع میں ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ جب طاقت اپنے پیک پر پہنچتی ہے، اپنے عروج پر پہنچتی ہے، تو اس کا زوال شروع ہو جاتا ہے۔ کیا پاکستان کے اندر یہی کچھ چل رہا ہے؟ جس طریقے سے آج جو جوڈیشری ہے بالکل اس کو مفلوج کر کے رکھ دیا گیا ہے، لیکن پاکستان کے اندر جو انتظامیہ ہے وہ جتنا مضبوط ہو چکی ہے، اور جس طریقے سے وہ کھلم کھلا فیصلے کر رہی ہے، اور اس سے کوئی پوچھ گچھ کرنے والا بھی نہیں ہے، اور کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کے سامنے ایک مثال آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جس طریقے سے یہ جو ایمان مزاری صاحبہ کو جس کیس میں اٹھایا گیا ہے، گرفتار کیا گیا ہے، اور اس سے پہلے وہ جو ٹھیک ہے ان کا وہ جو مہرنگ بلوچ والا جو معاملہ ہے، ان کا وہ جو مسنگ پرسنس کا وہ جو ایک متنازعہ وہ جو ٹویٹ ہے، اس کو تھوڑی دیر کے لیے ہم سائڈ پہ رکھیں۔ اس کے پیرلل، اس کے ساتھ ہی متوازی طور پر ایک اسلام آباد پولیس نے ان کے خلاف ایک FIR کاٹی ہے، اور وہ جو اس کے اندر وہ جو الزامات ہیں
کہ جناب ایمان مزاری صاحبہ نے جو 5 اسلام آباد پولیس کے 5 اہلکاروں کو جناب زد و کوب کیا ہے اور پولیس موبائل کو توڑا ہے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ان کے اوپر بندوق تان لی ہے، اور ان کے جو خاوند ہیں ہادی چٹھا ان کو بھی وہ کیا ہے جناب، انہوں نے بھی پسٹل جناب انہوں نے جو اسلام آباد پولیس کے اہلکاروں کے اوپر تان لیا ہے، وہ بھی انہی سے چھین کر۔ اب اندازہ لگائیں آج کے دور میں اگر اس طرح کے کیسز بنائے جا رہے ہیں، اس طرح کے جناب آپ رویے اپنائیں گے، اس طرح کے آپ مطلب آپ کہیں کہ اس طرح کے جواز آپ نکالیں گے کسی کو رگڑنے کے لیے، کسی کو پکڑنے کے لیے، کسی کو نیچا دکھانے کے لیے، کسی کو کسی کے خلاف منحرف کرنے کے لیے، تو یہ جو ٹیکٹکس ہیں، یہ جو حربے ہیں آج کے دور میں نہیں چلنے والے۔ یہ کیمرے کا دور ہے، یہ انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، یہ 80 کی دہائی نہیں ہے۔ خدا را اس چیز سے نکل آئیں۔ السلام علیکم، اپنا خیال رکھیے گا۔